ولا تطع الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألوك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته उम्मीद है आप सब खैर वापस होंगे आपकी रमजान की घड़ियां भी अच्छी गुजर रही होंगी अल्लाह ताला आपको साबिकून अल अव्वलून में शामिल कर दे अल्लाहुम्मा आमीन। आने से पहले आप सबने अपनी नियतों का जायजा लिया होगा। अल्हम्दुलिल्लाह जब तक मैं और आप अपनी नियत को हर काम में अपने रब के लिए ना करें तो बात नहीं बनेगी। अल्लाहुम्मा जअल अमली कुल्लहु सालिहा वजअलहु लिवजहिका खालिसा वला तजअल ली अहदिन फीहि शैआ। हम तकरीर पे बात कर रहे थे और हम ये देख रहे थे कि जितने भी अंबिया अलैहिस्सलाम आए अल्लाह के नबी आए जितने भी आए ना और जितने भी सालेहीन अस्हाबी रसूल गुजरे सब अल्लाह ताला से कितनी दुआ मांगा करते थे ना। वो जन्नत में दाखिले की दुआ करते थे और जहन्नम से पना मांगते थे और हमने लास्ट क्लास में भी देखे इस चीज को। तो आप ये देखिए कि मैं और आप जिसे कार्जा क्यों ना मांगे अल्लाह ताला से इन जैसे कार्जा घड़ियों में। और आपको पता है तो अभी तो जन्नत के दरवाजे खुले हुए जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए गए। मजीद कुरान मजीद की जैसे कार्जा आयात आती जो कि सपोर्ट करती हैं बताती हैं कि जन्नत वाकई किसके लिए है। तिलकल जन्नत उल्लती नूरिसुहु मिन इबादिना मन कानत तकिया। ये है वो जन्नत जिसका वारिस हमने अपने बंदों में से उसे बनाते हैं जो बहुत बचने वाला हो। तो असल बात है जितना मैंने आपसे शुरू में तकवे की तारीफ में कहा था कि जब तक तकवा नहीं आएगा तो बात नहीं बनेगी। आप देखिए ना जब तक मैं और आप अल्लाह ताला से अजर सवाब की उम्मीद नहीं रखेंगे तो बात कैसे बनेगी। अहले जन्नत के लिए सबसे बड़ी नेमत क्या होगी उनके रब का दीदार और अहले जहन्नम की सबसे बड़ी शिकावत व नहुसत क्या होगी अपने रब के दीदार से महरूमी। अल्लाह ना करें हमने से कोई ऐसा हो तो हर वक्त अल्लाह ताला से जन्नत को तलब किया कीजिए और जैसे कहा जहन्नम से बचने की दुआ किया कीजिए। और देखिए ना जब अल्लाह ताला से जन्नत तलब करते हैं और जहन्नम के खौफ की वजह से जैसे कहा जाए कितने लोग हैं जैसे कहा जाए उसका खौफ ना रखने की वजह से इबादत से गाफिल रहते हैं तो फिर वो अबूदियत का हक कैसे अदा कर सकते हैं क्योंकि वो तो अल्लाह ताला को पुकारते ही नहीं है रहमत के साथ खौफ इलाही के साथ। और यही बंदा जैसे कहा जाए जब अल्लाह को रहमत के साथ अल्लाह के खौफ से अल्लाह को मोहब्बत के साथ अल्लाह की इबादत करता तो यही शख्स दरअसल मुत्तकी है जो अल्लाह के अहकाम को समझे रातों को बेदार रहे अपने रब के सामने कसरत से गिरिया उजारी करे ताकि वो उन्हें जन्नत में ले जाए और जहन्नम से बचा ले। अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला ने अपने बंदों को जिस चीज का खौफ दिलाया है उसका क्या मकसद है कि फिर उसका मकसद ये है कि इंसान उन चीजों से बचाए और फिर जब इंसान उस पे उसके मकसद को पाता है फिर इंसान दरअसल कुरान मजीद का गौर फिक्र करता है और फिर
جب وہ غور و فکر تدبر کرتا ہے تو پھر وہ چیز اپنے دل پر اس کی تاثیر کو دیکھتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے ایسا کرنے والا بنا دے. جب تک میں اور آپ ڈریں گے نہیں تو کیسے آخرت کی تیاری کریں گے؟ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے, فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا, پھر تم کیسے بچو گے اگر تم نے کفر کیا اس دن سے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا. تو تقویٰ یہ ہے کہ ہم اپنے اور اللہ تعالیٰ کے عذاب کے درمیان نیک اعمال کر کے اور برے اعمال سے بچ کر ایک شیلڈ بنا لیں, ایک شیلڈ کو قائم کر لیں, تو انشاءاللہ وہ شیلڈ اللہ کے اذن سے آپ کو آخرت کے عذاب سے بچا لے گی, انشاءاللہ, اور برے اعمال سے بچا لے گی. آپ کو یاد ہے ادیب حاتم رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے فرماتے ہوئے سنا, اتقوا النار ولو بشق تمرہ, تم آگ سے بچو اگرچہ آدھی کھجور کے ذریعے ہی ممکن ہو. تو اصل بات ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو اللہ کے عذاب سے بچ کر نیک اعمال کرنے والا بنا دے اور برے اعمال سے بچ کر اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے والا بنا دے. اللہم آمین. انشاءاللہ منہ بول جائیں گے کیا, ہم دیکھ رہے تھے ہدایت سے محرومی کے اسباب, اور اب تک ہم نے الحمدللہ 10 اسباب پڑھ لیے جن کو ہدایت نہیں ملتی. آج ہم انشاءاللہ نمبر 11 کریں گے, اور وہ ہے نا انصافی کرنا. آپ یہ دیکھیے کہ پہلی امتوں کی گمراہی کے اسباب میں سے ایک سبب کیا تھا کہ وہ فیصلہ کرنے میں نا انصافی کیا کرتے تھے, یعنی انصاف نہیں کیا کرتے تھے. یہی وجہ ہے کہ نا انصافی کی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں گمراہ کر دیا. اور آپ کو اگر حدیث یاد ہے عائشہ رضی اللہ عنہا کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کیا, اے لوگوں ہم سے پہلے لوگ اس لیے گمراہ ہو گئے کہ جب ان میں سے کوئی بڑا آدمی چوری کرتا تو اسے چھوڑ دیتے, لیکن اگر کمزور چوری کرتا تو اس پر حد قائم کرتے تھے. اور اللہ کی قسم اگر فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی چوری کی ہوتی تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کا ہاتھ ضرور کاٹ ڈالتے. آج دیکھیں نا, آج اصل بات کیا سمجھ آئی کہ اگر میں اور آپ نا انصافی کریں گے تو کیا ہوں گے, جسے کہتے ہیں ہدایت کے راستے سے بھاگ جائیں گے. اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی آپ دیکھیں نا انصافی کرے, کیونکہ ہم آپس کے رشتوں میں دیکھیں, اپنے گھر میں دیکھیں, کہاں کہاں میں اور آپ جسے کہا جائے انصاف سے کام نہیں لیتے ہوں, اور کتنا زیادہ جسے کہا جائے لا علمی میں ہم کتنا زیادہ انجسٹس کر دیتے ہیں نا, اس کی وجہ سے دیکھیں پھر آگے کتنا ظلم کی جسے کہا جائے شکلیں پیدا ہو جاتی ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو نا انصافی کرنے سے بچا دے ہر معاملے میں, اور ہم ہر ایک کو اس کا حق دینے والے بن جائیں. اللہم آمین. ان شاء اللہ تزکیے پہ بات کریں گے, اور تزکیے کے اندر جو چیز میں اور آپ دیکھ رہے تھے اب تک جو میں نے اور آپ نے دیکھ لیا کہ اللہ کا ادب, آج ہم انشاءاللہ قرآن کا ادب دیکھیں گے. یاد رکھیے قرآن کریم اور وہ مجلس جہاں قرآن پڑھا جا رہا ہو دونوں کے آداب کو ملحوظ رکھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, جب قرآن پڑھا جا رہا ہو تو غور سے سنو اور خاموش رہو شاید کہ تم پر رحم کیا جائے. یاد رکھیے یہ ہے قرآن سننے کا ادب, اور سننے سے مراد ہے اس خاص مجلس میں سننا جہاں انسان آتا ہی قرآن سننے کے لیے. ورنہ اگر آپ بیچ بازار میں چلے جائیں وہاں آپ دیکھتے ہیں کہ تلاوت قرآن کی آواز آ رہی ہے تو انسان ظاہر بات ہے بازار میں قرآن سننے کے لیے تو نہیں گیا. اب اگر وہاں کسی نے تلاوت کی کیسٹ لگا رکھی ہے تو جس نے تلاوت لگائی ہے وہ ادب سے سنے, باقی لوگ اس کے مکلف نہیں, کیونکہ آپ اس چیز کے مکلف کیسے ہو سکتے ہیں, آپ اس نیت سے گئی نہیں ہے, آپ تو مارکیٹ شاپنگ کرنے گئے اور آپ کو قرآن کی تلاوت کی آواز آ رہی ہے. اب ایسے موقع پر اگر آپ نہیں سنتے تو آپ کی پکڑ نہیں ہے, لیکن اگر ایسی جگہ جہاں قرآن مجید کی تلاوت ہو رہی تو ادب کیا ہے پہ قرآن کا کہ انسان غور سے سنے. تو اس آیت سے کیا مراد ہے, جب تم قرآن کی مجلس میں آؤ تو تمہارا ارادہ ہی یہ ہو کہ تمہیں قرآن سننا, یا پھر تم خود اس ارادے سے کیسٹ لگاؤ. وہ تو نہ ہم کچن میں کام کر رہے اور ہم نے تلاوت لگا لی کہ مجھے قرآن سننا, تو اب آپ کو خاموش رہنا اور غور سے سننا, اور جہاں قرآن پڑھا جا رہا ہو وہاں بہت باادب بیٹھنا ہے. کیوں؟ تاکہ اللہ کی رحمت کو متوجہ کریں. آپ دیکھیں نا کہ بعض اوقات ہوتے نا ہم ایسی محفلوں میں جاتے بے ترتیب بیٹھ جاتے, جہاں دل چاہتا ہے بیٹھ جاتے, بے دلی کے ساتھ جیسے کہا جائے قرآن کو سنتے ہیں نا, دل و دماغ دونوں کو بالکل ایبسنٹ مائنڈ کر دیتے. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ قرآن کے آپ کو پتا ہے نا
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر نازل ہوا. اور اگر دل ہی غافل رہے, بے ادب رہے, تو پھر یاد سوچئے اصلاح کیسے ہوگی؟ اصلاح کا آغاز آپ کہاں سے کریں گے جب دل ہی آپ کا غافل ہے, دل ہی آپ سے مائنڈ ہوا ہے؟ لہٰذا مؤدب بننے کا آغاز دل سے کرنا, سب سے پہلے دل کو ادب سکھانا ہے کہ قرآن سنتے سنتے مجھے جمائیاں لینا نہیں, جمائیاں نہیں لینی, اونگنا نہیں, سو نہیں جانا, انتہائی درجے کی بے ادبی. اگر جمائی آ رہی آپ تھوڑی دیر کے لیے قرآن کو چھوڑ دیجیے یا آپ بند کر دیجیے اور آپ تھوڑا ریلیکس کر لیجیے, جب نیند کا اثر ختم ہو جائے دوبارہ پڑھ لیجیے, کوئی حرج نہیں ہے, کیونکہ انسان ہے, انسان کے ساتھ یہ ساری چیزیں لگی ہوئی ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس قرآن کے ادب کو ملحوظ رکھنے والا بنا دے. انشاءاللہ اس پہ باقی نیکسٹ کلاس میں بات کریں گے. جزاک اللہ خیر, بارک اللہ فیک. انشاءاللہ موو آن ہو جاتے ہیں اپنے جسے کہا جائے خلاصہ قرآن کی طرف, لیکن اس سے پہلے اس کی تلاوت دیکھتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما, اللهم فقهنا في الدين, اللهم صل وسلم على نبينا محمد محمد وبارک وسلم. انشاءاللہ خلاصہ قرآن دیکھیں گے, جس نمبر 29 ہے, اور اس بارے میں 11 صورتیں, سورہ الملک, القلم, الحاقہ, المعارج, سورہ الجن, المزمل, المدثر, سورہ القیامہ, الدہر اور المرسلان. اب دیکھیے سورہ الملک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ابتدائی مکی دور میں نازل ہوئی. اس میں بڑی مؤثر انداز میں تبلیغ کائنات کے ذریعے سے خالق کائنات کا تعارف کرایا گیا ہے کہ جس کائنات میں تم رہ رہے ہو یہ کوئی فضول قسم کی چیزوں کا بھی مقصد مجموعہ نہیں ہے, بلکہ انتہائی منظم اور مستحکم سلطنت ہے. آپ ڈھونڈنے سے بھی اس طرح اس کے اندر کوئی نقص نہیں پاؤ گے. دوسری کائنات میں خود تمہارا جو وجود ہے ایک عقل مند اور دانا خالق کی پر حکمت تخلیق ہے, اور ایسی عظیم و شان تخلیق بلا وجہ اور بے مقصد نہیں ہوا کرتی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرما دیا, تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. بہت با برکت ہے, برکت کی ذات صرف اللہ کے ساتھ ہے. اللہ ہی کی توفیق سے برکت ملتی ہے جس چیز میں اللہ تعالیٰ برکت چاہے. کیا بتایا, بہت ہی با برکت ہے کہ وہ تمام بادشاہی صرف اسی کے ہاتھ میں ہے, اور وہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے. وہ جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا, کیوں؟ تاکہ تمہیں آزمائیں. یہ جو اختیار ملے نا کہ جس کی وجہ سے میں اور آپ اس کا صحیح استعمال کریں یا غلط, یہ ٹیسٹ کے لیے کہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون عمل میں زیادہ اچھا ہے. اور وہی سب پر غالب بے حد بخشنے والا ہے. جب پتا ہے کہ میں اور آپ کمرہ امتحان میں, تو کمرہ امتحان میں کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ آپ پرسکون بیٹھے ہوں, نہیں, آپ کو ایک گھبراہٹ ہوتی ہے, بے چینی ہوتی ہے کہ کسی طرح جو میں ٹیسٹ کر رہی ہوں وہ بہترین ہو جائے. تو یہ جو دنیا ایک بڑا کمرہ امتحان ہے, میں اور آپ ٹیسٹ دے رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کو ہم میں سے کون
کون ہے جو بیسٹ ٹیسٹ دے کر جو اللہ نے اس کو چوائس اختیار دی ہے اس کو بیسٹ استعمال کر کے اللہ کی رحمت کو پاتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کون کیا کیا پاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو احسن عمل کرنے والا بنا کے بیسٹ عمل کر کے اپنے رب کو راضی کرنے والا بنا دے. اسے یہ آگے بتا دیا اللہ کی جتنی بھی تخلیقات ہیں اس میں کوئی نقص نہیں ہے. اللہ نے انسان کی توجہ کائنات کی طرف کرتے ہوئے فرمایا الذی خلق سبع سماوات طباقا ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت. وہ جس نے سات آسمان اوپر نیچے پیدا فرمائے رحمان کے پیدا کیے ہوئے تو کوئی کمی بیشی نہیں دیکھے گا. تو اس کے اندر کوئی کمی بیشی نہیں دیکھے گا. پس نے کہا کو لوٹاؤ کیا تجھے کوئی پھٹ کوئی بھی جسے کہا جائے کوئی بھی فطور نظر آتا ہے کوئی کٹی پٹی جگہ نظر آتی ہے. پھر بابا نے کہا لوٹاؤ نظر ناکام ہو کر تیری طرف واپس پلٹ آئے گی اور وہ تھکی ہوئی ہوگی. اور بلا شبہ یقیناً ہم نے قریب کے آسمان کو چراغوں کے ساتھ زینت بخشی اور ہم نے انہیں شیطانوں کو مارنے کے لیے آلی بنائی اور ہم نے ان کے لیے بھڑکتی ہوئی آگ کا عذاب تیار کر رکھا ہے. یہ سارے انتظامات شیطانوں سے وحی کو محفوظ رکھنے کے لیے کیے گئے تھے. اور وحی کو ماننا تمہاری مرضی پر منحصر نہیں ہے کہ چاہو تو مانو اور چاہو تو انکار کر دو, بلکہ یہ تو خالق کائنات کا حکم ہے. جو اب مانے گا تو اللہ کی رضا مندی کا مستحق ہو جائے گا اور جو انکار کرنے والے ہیں وہ اللہ کے سخت غضب کا شکار ہوں گے. اسی لیے بتایا والے الذین کفروا بربہم عذاب جہنم وبئس المصیر. اور خاص ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اپنے رب کا انکار کیا جہنم کا عذاب ہے اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. اللہم اجرنا من النار. جب وہ اس میں ڈالے جائیں گے اس کے لیے گدھے کے زور سے چیخنے کی جیسی آوازیں سنیں گے اور وہ جوش مار رہی ہوگی. اللہم اجرنا من النار. قریب ہوگی کہ غصے سے پھٹ جائے جب بھی کوئی گروہ اس میں ڈالا جائے گا. اس کے نگران ان سے پوچھیں گے کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا؟ وہ کہیں گے کیوں نہیں, یقیناً ہمارے پاس ڈرانے والا آیا تو ہم نے جھٹلا دیا اور ہم نے کہا اللہ نے کوئی چیز نہیں اتاری, تم تو ایک بڑی گمراہی میں پڑے ہوئے ہو. کتنی بڑی ہے نا کہ اللہ کی طرف سے آنے والے کو اگر انسان ڈینائی کر دے تو بات ہے کہ اپنی گمراہی خود اپنے ہاتھوں سے انسان لے لیتا ہے نا. یہ بات بھی اپنے ذہن میں ڈالیں کہ ضروری نہیں ہوتا کہ اللہ کا غضب موت کے بعد آخرت ہی میں ہو, بلکہ وہ چاہے تو اپنے نافرمانوں کو اس دنیا میں بھی پکڑ سکتا ہے. آپ کو کبھی بھی اللہ کی پکڑ سے, مجھے کبھی بھی اللہ کی پکڑ سے بے خوف ہو کر نافرمانی کا راستہ نہیں اختیار کرنا چاہیے. بعض لوگ ہوتے ہیں نا اللہ کی پکڑ سے بے خوف ہو جاتے اور نافرمانی میں دلیر ہو جاتے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اَأَمِنْتُم مَّن فِي السَّمَاءِ أَن يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ. کیا تم اس سے بے خوف ہو کر جو آسمان میں ہے کہ وہ تمہیں زمین میں دھسا دے تو اچانک وہ حرکت کرنے لگے, یا تم اس سے بے خوف ہو گئے جو آسمان میں ہے کہ وہ تم پر پتھراؤ والی آندھی بھیج دے, پھر عنقریب تم جان لو گے کہ میرا ڈرانا کیسا ہے. اور بلا شبہ یقیناً ان لوگوں نے بھی جھٹلایا جو ان سے پہلے تھے, پھر کس طرح میری سزا دی ہوں, انہیں کیسے میری سزا دی, کیسے میرا سزا دینا تھا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچائے. اللہ نہ کرے کہ میں اور آپ اتنا دلیر ہوں کہ اللہ کی آیات کا انکار کریں اور بے خوف ہو کے جیسے چاہے آزادی کو استعمال کریں. اب آگے سے تین سوال اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت اور طاقت انسان کو سمجھانے کے لیے تین سوال پوچھے. میں اور آپ ان سوالوں کا جواب دیں. من ھذا الذی یرزقکم ان امسک رزقہ بل لجوا فی عتو و نفور. یا وہ کون ہے جو تمہیں رزق دے اگر وہ اپنا رزق روک لے. سوال پوچھے اپنے آپ سے اور خود ہی جواب دیجیے, بلکہ وہ سرکشی اور بدکنے میں اڑے ہوئے. دوسرا سوال افمن یمشی مکبا علی وجهہ اھدا امن یمشی سویا علی صراط مستقیم. تو کیا وہ شخص جو اپنے منہ کے بل الٹا ہو کر چلتا ہے زیادہ ہدایت والا ہے یا وہ جو سیدھا ہو کر درست راستے پر چلتا ہے؟ آپ دیکھیں نا جس طرح جیسے کب والا شخص ہوتا ہے نا خود اپنا راستہ نہیں دیکھ پاتا, یعنی آپ نے دیکھا نا کب والا شخص جو بالکل بینڈ ہوا ہوا ہوتا ہے وہ اپنا راستہ نہیں دیکھ پاتا, اسی طرح اللہ کی مخلوق جو خود اللہ کی محتاج ہے وہ کیوں کر اللہ کا منصب حاصل کر سکتی ہے؟ اور جنہیں اللہ نے اپنے کلمہ کن سے تخلیق کیا ہے وہ اس قدر اہمیت کیسے اختیار کر سکتے ہیں کہ وہ کسی کام کے لیے اللہ کو نعوذ باللہ مجبور کریں؟ تو میں اور آپ اپنے آپ سے پوچھیں کون ہدایت یافتہ ہے, کون ہدایت دینے والا ہے؟ تیسرا سوال قل ارأیت من اصبح ماؤکم غورا فمن یأتیکم بماء معین. کہتے تو کیا تو نے دیکھا کہ اگر تمہارا پانی گہرا گہرا جائے تو کون ہے جو تمہارے پاس بہتا ہوا پانی لائے گا؟
کوئی لا سکتا ہے، کوئی نہیں اس پانی کو لا سکتا ہے، تو اصل بات ہے کہ سارا اختیار اللہ کا ہے۔ اللہ کی کائنات کو، اس کی کبریائی کو، بڑائی کو مان کے اس کے بندے بن جائیے۔ اب آگے سے سورہ القلم شروع ہوتی ہے، جس میں اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں آتا ہے۔ اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق عظیم کے مالک تھے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم۔ قسم نون قسم ہے قلم کی، اور اس کی جو وہ لکھتے ہیں کہ تو اپنے رب کی نعمت سے ہرگز دیوانہ نہیں ہے، اور بے شک تیرے لیے ایسا اجر ہے جو کبھی منقطع ہونے والا نہیں، اور بلا شبہ یقیناً تو ایک بڑے خلق پر ہے، بہترین اخلاق پر ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بھی بہترین اخلاق دے دے۔ اللہم اهدنی لأحسن الاخلاق لا يهدي لأحسنها الا انت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها الا انت۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بہترین اخلاق دے دے۔ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں، اور ہمیں حکم ہے کہ ہم آپ کے اسوہ حسنہ پر عمل پیرا ہوں۔ لہٰذا مسلمان کا اخلاق دنیا میں مثالی ہونا چاہیے، اور اسوہ رسول کا آئینہ دار ہونا چاہیے، جسے دیکھ کر لوگ اسلام کی حقانیت کو، دین کی خوبصورتی کو جائیں۔ کیا میرا اور آپ کا اخلاق ایسا ہے؟ سیدنا ابو درد رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن مومن کے اعمال تولنے والے ترازو میں اچھے اخلاق سے بڑھ کر کوئی چیز وزنی نہ ہوگی، اور اللہ تعالیٰ فحش گفتگو کرنے والے بد کلام شخص سے نفرت کرتا ہے۔ اور ایک روایت میں آتا ہے، بلا شبہ اچھے کردار و اخلاق والا اپنے اخلاق کی بدولت روزے دار اور نماز پڑھنے والے کا مقام پا لیتا ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ نماز روزہ چھوڑ دے، بلکہ یہ حق ہے اور ان کی ادائیگی بھی ضروری ہے۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کس چیز کی وجہ سے لوگ سب سے زیادہ جنت میں داخل ہوں گے؟ آپ نے فرمایا اللہ کا تقویٰ، یعنی ڈر اور اچھا اخلاق۔ پھر سوال کیا گیا، سب سے زیادہ کس چیز کی وجہ سے لوگ جہنم میں جائیں گے؟ آپ نے فرمایا زبان اور شرمگاہ کے غلط استعمال کی وجہ سے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے اور آپ کے اخلاق کو بہترین بنا دے۔ آپ کو یاد ہے جسے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ میں نے اللہ کے نبی کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، یقیناً ایک مومن اچھے اخلاق و کردار کی بدولت دن میں روزہ رکھنے والے اور رات کو تہجد پڑھنے والے کا درجہ پا لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا بہترین اخلاق کر دے۔ اللہم آمین۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اکثر یہ دعا کرتی تھی، اللہم کما احسنت قلقی فاحسن خلقی۔ اے اللہ، جس طرح تو نے میرا صورت اچھی بنائی، تو میرا اخلاق و کردار کو بھی اچھا بنا دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے ایسا کر دے۔ اللہم آمین۔ اب آگے سے باقی تباہی کا قصہ، اللہ تعالیٰ نے بندوں کو مال و دولت اور انعام و اکرام دے کر آزماتا ہے۔ آدمی شکر کرے تو مزید وہ نعمت بڑھ جاتی ہے، اور اگر وہ کفر کرے تو اللہ تعالیٰ اپنی نعمت واپس بھی لے لیتا ہے۔ سورہ قلم میں اللہ تعالیٰ نے ایک باغ کا واقعہ بیان کیا۔ باغ کا مالک نیک آدمی تھا، جب یہ باغ تیار ہوتا، پھل کاٹتا، پہلے غریبوں کو ان کا حق دیتا، باقی گھر میں لے کر جاتا۔ جب وہ فوت ہو گیا تو اس کے لڑکوں نے سوچا، ہمارا باپ تو پاگل تھا جو ایسے ہی اپنا مال غریبوں میں لٹا دیتا تھا، اب ہم رات اندھیرے میں جا کر پھل توڑ لائیں گے اور کسی غریب کو کانو کان خبر ہی نہیں ہونے دیں گے۔ اللہ کا اصول ہے کہ وہ اپنے غریب بندوں کا کسی کو اپنی طاقت سے چھیننے نہیں دیتا۔ مراد ہے جو حق غریب بندوں کا ہے، تو کسی کی طاقت نہیں ہے کہ وہ ان کا حق چھین لے۔ پھر ان کے ساتھ جو اللہ نے سلوک کیا، اس کے بارے میں قرآن مجید بتاتا ہے، اِنَّا بَلَوْنَاهُ كَمَا بَلَوْنَا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ، یقیناً ہم نے اسے انہیں آزمایا جیسے ہم نے باغ والوں کو آزمایا جب انہوں نے قسمیں کھائیں کہ صبح ہوتے ہوتے ہی اس کا پھل ضروری توڑ لیں گے، اور وہ کوئی استثناء نہیں کر رہے تھے، بس اس پر تیرے رب کی طرف سے ایک اچانک عذاب پھیر گیا۔ جبکہ وہ سوئے ہوئے تھے تو صبح کو وہ باقی کٹی ہوئی کھیتی کی طرح ہو گیا۔ پھر انہوں نے صبح ہوتے ہی ایک دوسرے کو آواز دی کہ صبح صبح اپنے کھیت پر جا پہنچو۔ چنانچہ وہ چل پڑے، اور وہ چپکے چپکے آپس میں باتیں کرتے جا رہے تھے کہ آج تمہارے پاس کوئی مسکین نہ آنے پائے۔ اور صبح سویرے پختہ ارادے کے ساتھ نکلے، اور سمجھ رہے تھے کہ وہ پھل توڑنے پر قادر ہیں، لیکن وہاں پہنچے اور دیکھا کہ وہاں کچھ نہیں، سمجھے کہ ہم اندھیرے کی وجہ سے راستہ بھول گئے۔ پھر جب آس پاس کے کھیت اور باغ دیکھے تو انہیں معلوم ہوا کہ راستہ نہیں بھولے، بلکہ ہم بے نصیب اور محروم کر دیے گئے۔ پھر وہ ایک دوسرے کو ملامت کرنے لگے تھے۔ انہوں نے کہا، ہائے ہماری ہلاکت، یقیناً ہم ہی حد سے بڑے ہوئے تھے۔ ان میں سے جو بہتر شخص تھا اس نے کہا، میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ اللہ کو یاد کرو؟ اصل بات ہے کہ جب انسان اس وقت
ملامت کرے گا تو فائدہ نہیں ہے نا. انہوں نے کہا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ تم اللہ کو یاد کرو, اگر کرتے تو ایسا نہیں ہوتا نا. اور اس طرح کی سوچ درست نہیں ہے. تب انہوں نے اللہ سے معافی مانگی اور اللہ تعالیٰ نے انہیں پہلے سے بہتر باغ عطا فرما دیا. دنیا میں ہی جسے کہا جب بچ گئے نا, تو آج بھی میں اور آپ اگر غلط سوچ کی وجہ سے غلط ایکشن لیتے ہیں, فوراً اللہ کی طرف رجوع کریں تاکہ آخرت کا نقصان نہ ہو. اور آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ذلک العذاب ولا عذاب الآخرت اکبر لو کانوا یعلمون. اسی طرح ہوتا ہے عذاب, یقیناً آخرت کا عذاب کہیں بڑا ہے, کاش وہ جانتے. اب دیکھیے کہ قیامت کے دن محض زبانی کلامی حساب نہ لیا جائے گا بلکہ علی اعلان مظاہرہ کرایا جائے گا. کون دنیا میں عبادت کرتا تھا, کون ہے جو اللہ کی عبادت سے منحرف ہوتا تھا. میدان حشر میں جب مالک کائنات تشریف لائے گا اور اپنی بنگلی سے نور کے پردے ہٹائے گا, پوری کائنات چکمگا اٹھے گی اللہ کے نور سے. مومن یہ منظر دیکھتے ہی سجدہ ریز ہو جائیں گے. امیجنیشن میں لائیے کیا وہ منظر ہوگا نا, کہ اللہ کو بن دیکھے سجدہ کرنے والے آج اپنے مالک کو اپنے سامنے دیکھتے ہی سجدے میں سجدے میں چلے جائیں گے. آج میں اور آپ اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھتے نا, لیکن کیوں سجدہ کرتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ وہ خالق ہے, اس کا حکم ہے اللہ سے جزا چاہنے کے لیے, اللہ کے دیدار کے لیے, اس کی خوشنودی کے لیے, اس کے چہرے کے دیدار کے لیے. لیکن اس دن کافر دیکھ لیں گے اور شک میں مبتلا یقین کر لیں گے کہ اپنے مالک کے سامنے سجدہ ریز ہونا چاہیں گے مگر سجدہ نہ کر سکیں گے. کل اگر یقین آئے گا تو کیا فائدہ ہوگا. یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود فلا یستطیعون. جس دن پنگلی کھولی جائے گی اور وہ سجدے کی طرف بلائے جائیں گے تو وہ طاقت نہیں رکھیں گے, ان کی نگاہیں نیچی ہوں گے, ذلت انہیں گھیرے ہوئے ہوگی. حالانکہ انہیں سجدے کی طرف بلایا جاتا تھا جبکہ وہ صحیح سالم تھے. جو اس وقت سجدہ نہیں کر سکے گا تو وہ جنت میں بھی نہیں جا سکے گا. اللہ سبحانہ وتعالی مجھے اور آپ کو آج کو خوب اللہ کی حضور سجدہ کرنے والا بنا دے. اللہم آمین. سورہ الحاقہ قیامت کا نام ہے, یعنی اس سورت کا نام قیامت کے نام پر رکھا گیا. یہ سورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقامی ابتدائی دور میں نازل ہوئی جب مخالفت شروع ہو چکی تھی, لیکن ابھی اس نے شدت اختیار نہیں کی تھی. سورت کے تمام الفاظ اور انداز میں اتنی شدت اور طاقت ہے کہ سمجھنے والا شخص پڑھ کر ہل جاتا ہے. عمر رضی اللہ عنہ فرماتے کہ اسلام لانے سے پہلے ایک روز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ستانے کے لیے گھر سے نکلا, مگر آپ حرم میں داخل ہو گئے. جب میں وہاں پہنچا تو آپ نماز شروع کر چکے تھے اور سورہ الحاقہ پڑھ رہے تھے. میں پیچھے کھڑے ہو کر سننے لگا. قرآن کی شان کلام دیکھیے کہ میں حیران ہو رہا تھا کہ میں دل میں یہ خیال آیا کہ یہ شخص زبردست شاعر ہے. فوراً آپ نے تلاوت کی, وما ہوا بقول الشاعر قلیلا ما تؤمنون. اور یہ کسی شاعر کا قول نہیں, تم بہت کم ایمان لاتے. تو میں نے یہ سوچا یہ میرا خیال جان گیا ہے, ضرور کاہن ہوگا. آپ نے فوراً پڑھا, ولا بقول کاہن قلیلا ما تذکرون. اور نہ کسی کاہن کا قول ہے, تم بہت کم نصیحت پکڑتے ہو. میرے دل میں سوال پیدا ہوا کہ پھر یہ زبردست کلام کیا ہے. آپ نے فوراً تنزیل من رب العالمین پڑھا, یہ جہانوں کے رب کی طرف سے اتارا ہوا. یہ سن کر پہلی مرتبہ میرے دل میں اسلام گھر کر گیا, مراد ایک اسلام گہرا اتر گیا. اس صورت میں آپ دیکھیے نہ صرف یہ کہ اس کے ذریعے سے عمر رضی اللہ عنہ کے دل کو تقویت ملی, ساتھ ساتھ اس صورت میں نافرمان جو اقوام پر اللہ تعالیٰ نے جو بھی ان پر دنیاوی عذاب اور جسے کہا قیامت کے دن کے اخروی عذاب کے بھی کچھ مناظر پیش کیے ہیں, اور وہ کون کون سی قوم عاد و قوم ثبوت کی تباہی کا منظر. الحاقہ وما ادراک ما الحاقہ. حق ہو کر رہنے والی, اور وہ حق ہو کر رہنے والی کیا ہے, اور تم کیا جانو کہ وہ حق ہو کر رہنے والی کیا ہے. سمود اور عاد نے اس کھٹکھٹانے والی قیامت کو جھٹلا دیا. سو جو سمود تھے وہ حد سے بڑی بھی آواز کے ساتھ ہلاک کر دیے گئے, اور جو عاد تھے وہ سخت آندھی کے ساتھ ہلاک کر دیے گئے. جو قابو سے باہر ہونے والی تھی اس نے ان پر سات راتیں اور آٹھ دن مسلسل چلائے رکھا. سو تو ان لوگوں کو اس میں سے اس طرح زمین پر گرے ہوئے دیکھے گا جیسے وہ کھجور کے گرے ہوئے تنے ہوں. تو کیا تو ان کا کوئی بھی باقی رہنے والا دیکھتا ہے. سے قوم ہلاک گئی. پھر فرعون دوسری نافرمان قوم کا تذکرہ, وجاء فرعون ومن قبلہ والمؤتفکات. کیا کہا جا رہا, فرعون نے اور اس سے پہلے لوگوں نے اور الٹ جانے والی بستیوں نے گناہ کا ارتکاب کیا. بس انہوں نے اپنے رب کی رسول کی نافرمانی کی تو اس نے انہیں ایک سخت گرفت میں پکڑ لیا. بلا شبہ ہم ہی نے جب پانی حد سے تجاوز کر گیا تمہیں کشتی میں سوار کیا تاکہ ہم اسے تمہارے لیے ایک یاد دہانی بنا دیں. اور یاد رکھنے والے کانوں سے یاد رکھیں.
اللہ کرے میں اور آپ ان باتوں کو یاد رکھ کے اپنی آخر کی فکر لگاتے. اب آگے سے قیامت کا منظر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن کے دو مناظر پیش کیے, ایک نیک بندے کو اس کی محنت کا رزلٹ کا ریکارڈ ملے گا اور اس کی کیفیت کیا ہوگی, اور جب نافرمان کے سامنے اس کے رزلٹ کارڈ اس کو دیا جائے گا اس کی کیا کیفیت ہوگی. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً. کیا کہا جا رہا ہے, بس جب سور میں پھونکا جائے گا قیامت کا منظر, ایک بار پھونکنا اور زمین اور پہاڑوں کو اٹھایا جائے گا, بس دونوں ٹکرا دیے جائیں گے, یک بار ٹکرا دینا تو اس دن ہونے والا واقعہ ہو جائے گا. آسمان پھٹ جائے گا, بس وہ اس دن کمزور ہوگا اور فرشتے اس کے کناروں پر ہوں گے, تیرے رب کا عرش اس دن آٹھ فرشتے اپنے اوپر اٹھائے ہوئے ہوں گے. اس دن تم پیش کیے جاؤ گے, تمہاری کوئی چھپی ہوئی بات چھپی نہیں رہے گی. سوچی سے اس کا نامہ اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا گیا, تو وہ خوشی سے لوگوں کو دکھاتے ہوئے کہے گا, کتنی خوشی کا موقع ہوگا, اللہ تو ہمیں بھی ہمارا نام اعمال ہمارے دائیں ہاتھ میں دے. اللہم آمین. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ إِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَّاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ قُطُوفُهَا دَانِيَةٌ كُلُوا وَاشْرَبُوا هَنِيئًا بِمَا أَسْلَفْتُمْ فِي الْأَيَّامِ الْخَالِيَةِ. کیسے اس کو دیا جائے گا, کہا جائے گا لو پکڑو میرا اعمال نامہ پڑھ کر دیکھو, یقیناً میں تو سمجھ لیا تھا کہ بے شک میں اپنے حساب سے ملنے والا ہوں. بس وہ ایک جسے کہا جائے خوش والی زندگی میں ہوگا, ایک بلند جنت میں جس کے میوے قریب ہوں گے. کھاؤ اور پیو مزید سے ان اعمال کے عوض جو تم گزرے ہوئے دنوں میں آگے بھیجے, جو تم نے زندگی کی مہلت ملی تھی نا, جو تم زندگی گزار کر آئے ان گزرے ہوئے دنوں میں جو دو کچھ تم نے بھیجا اس کے بدلے مزے سے کھاؤ, مزے سے جنت کی نعمت سے لطف اندوز ہو. اللہم اجعلنا منہم. اس کے برعکس دیکھیے, جب نافرمان کو اس کا رزلٹ کارڈ دیا جائے گا تو اس کے جو ملنے کی جو بھی ایک ناکامی اس کا منظر پیش کیا گیا, وہ امامن اوتیا کتابہ بشمالی فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیا ولم ادری ما حسابیا یا لیت تہا کانت القادیہ ما اغنى عنی مالیا حلق عنی سلطانیا قضوہ فقلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلہ ذرعہا سبعون ذراعاً فاسلکوہ انہو کان لا یؤمن باللہ العظیم. اور جس کو اس کا اعمال نامہ اس کے بائیں ہاتھ میں دیا گیا تو وہ کہے گا, اے کاش مجھے میرا اعمال نامہ نہ دیا جاتا, لینا ہی نہیں چاہے گا, ٹرن اوے ہو جائے گا, اور میں نہ جانتا میرا حساب کیا ہے. اللہم آصفنا حسابا یسیرا. اے کاش کہ وہ موت کام تمام کر دینے والی ہوتی, میرا مال میرے کسی کام نہ آیا, میری حکومت مجھ سے برباد ہو گئی, اسے پکڑو بس اسے توق پہ نہ دو, پھر اسے بھڑکتی ہوئی آگ میں جھونک دو, پھر ایک زنجیر میں جس کی پیمائش 70 ہاتھ ہے بس اسے داخل کر دو. بلا شبہ وہ بہت عظمت والی اللہ پر ایمان نہیں رکھتا تھا اور نہ مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب دیتا تھا, سو آج یہاں نہ اس کا کوئی دلی دوست ہوگا, نہ اس کے لیے نہ ہی اس کے لیے زخموں کے دھوبن کے سوا کوئی کھانا ہوگا, جسے گناہگاروں کے سوا کوئی نہیں کھاتا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ مجھے اور آپ کو جہنم کی سزا سے بچائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تر قیامت کے دن جہنم کو اس حال میں لایا جائے گا کہ اس کی 70,000 لگامیں ہوں گی اور ہر لگام کے ساتھ 70,000 فرشتے ہوں گے, یعنی 4,90,000,000,000 فرشتے جو اسے جہنم کو کھینچ رہے ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جہنم کی جسے کہا جائے آگ سے بچا لے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کے لیے آسانی کر دے. باقی سے سورہ المعارج, اس کو دیکھتے ہیں. سورت میں ان کفار کو تنبیہ اور نصیحت جو قیامت آ کر جنت و جہنم کی قبروں کا مذاق اڑاتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چیلنج کرتے تھے, اگر آپ سچ کہتے ہیں کہ آپ کے نافرمانوں پر عذاب آئے گا تو ہم آپ کے منکر ہیں, وہ قیامت ہم پر لے آؤ جس سے آپ ہم کو ڈراتے ہیں. اور اس کے جواب میں اللہ نے یہ پوری سورتیں نازل کر دی. قیامت کو رد کرنے کی کوئی طاقت نہیں تھا. جتنے بھی لوگ سمجھتے ہیں نا کہ قیامت ایسا ہی ہے, تو اصل بات ہے کہ کسی میں ہمت نہیں ہے کہ کوئی اس کو رد کر سکے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, سَأَلَ سَائِلٌ بِعَذَابٍ وَاقِعٍ لِلْكَافِرِينَ لَيْسَ لَهُ دَافِعٌ مِنَ اللَّهِ ذِي الْمَعَارِجِ. ایک سوال کرنے والے نے اس عذاب کے متعلق سوال کیا جو واقع ہونے والا ہے کافروں پر, اسے کوئی ہٹانے والا نہیں اللہ کی طرف سے جو سیڑھیوں والا ہے, فرشتے اور روح اس کی طرف چڑھتے ہیں. وہ عذاب ایک ایسے دن میں ہوگا جس کا اندازہ 50,000 سال ہے.
क्या वो दिन होगा अल्लाह हू अकबर, बस तो सब्र कर, बहुत अच्छा सब्र। बेशक वो उसे दूर ख्याल करते हैं और हम उसे करीब देख रहे हैं। ऐसा नहीं है कि कितनी करीब आ गई, ऐसा लगता है कयामत क्या कुछ निशानियां एक के बाद एक जाहिर होती जा रही है। अल्लाह ताला हम सबको कयामत के दिन की हौलनाकियों से बचा ले, इसीलिए अल्लाह ताला ने आगे कयामत की जो एक मंजर कशी की है, यौम तकूनु समाउ कल मुहल वतकूनु जिबालु कल इहन वला यसअलु हमीमुन हमीमा। जिस दिन आसमान पिघले तांबे की तरह होगा, और इमेजिनेशन में लाइए पहाड़ों को महसूस कीजिए, आसमान को महसूस करके उसके रंगों को देखिए, तो उनकी कैफियत कल क्या हो जाएगी, और पहाड़ रंगीन उनकी तरह हो जाएंगे, और कोई दिले दोस्त किसी दिले दोस्त को नहीं पूछेगा। आज तो दोस्तों के नाम पर क्या कुछ फन करते हैं, मजाक उड़ाते हैं, ऐश मस्ती मौज करते हैं, कल कोई किसी को नहीं पूछेगा। हालांकि वो उन्हें दिखाए जा रहे होंगे, वो चमचाएगा काश उस दिन के अजाब से बचने के लिए फिदिए में दे दे। अपने बेटों को और अपनी बीवी और अपने भाई को और अपने खानदान को जो उसे जगा दिया करता था, सपोर्ट क्या करता था, सबको बस ले जाओ मुझे छोड़ दो, और उन तमाम लोगों को जो जमीन में है, फिर अपने आप को बचा ली, हरगिज नहीं, यकीनन वो जहन्नुम एक शोला मारने वाली आग है। अल्लाहु अकबर। कल्ला इन्नहा लज़ा नज़ाअतन लिश्शवा तदउ मन अदबर व तवल्ला। हरगिज़ नहीं, असल में बात है कि वह एक शोला मारने वाली आग है, मुंह और सर की खाल को उतार खींचने वाली है, और वो हर उस शख्स को पुकारेगी जिसने पीठ फेरी और मुंह मोड़ा और माल जमा किया और उसे बंद करके रखा, उसको दिया ही नहीं, सिर्फ काउंटिंग में लगा रहा, एक के बाद एक घर, एक के बाद एक बंगले, एक के बाद एक तिजारत, और यहाँ तक कि माल बस सिर्फ माल का ढेर रखा, कभी भी ना खुद पे खर्च किया और ना ही जैसे कहा चल लोगों पर खर्च किया, बंद कर करके सिर्फ तिजोरियां जमा करता रहा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, दो चीजें किसी भी मोमिन में जमा नहीं हो सकती, एक कंजूसी और दूसरी बदअखलाकी। अल्लाह ना करे कि मैं और आप इस अंदाज से अल्लाह के रास्ते में माल ला दें और अपनी हलाकत को दावा दें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया था, मोमिन सीधा सादा और शरीफ यानी इज्जतदार होता है, जबकि बदकार कंजूस चालबाज और कमीना होता है। अल्लाह सुभान व तआला हम सबको माल को अल्लाह के रास्ते में देने वाला बनाए, और जो अहकामात हैं उनके मुताबिक अमल की अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे दे, ना कि इंसान मुँह फेरे। अब जन्नत में जाने वालों की सिफात, अल्लज़ीनहुम अला सलातिहिम दाइमून, वो जो अपनी नमाज में हमेशगी करने वाले हैं, और वो जिनके मालों में एक मुकर्रा हिस्सा है सवाल करने वालों के लिए और उसके लिए जिसे नहीं दिया जाता, और वो जो जजा के दिन को सच्चा मानते हैं, और वो जो अपने रब के अजाब से डरने वाले हैं, यकीनन उनके रब का अजाब ऐसा ही है जिससे बेखौफ नहीं हुआ जा सकता। अल्लाह ना करे हम में से कोई अल्लाह के अजाब से बेखौफ हो जाए और अल्लाह की नाफरमानी में दलेर हो जाए। अल्लाह ताला हमें अपना तकवा दे दे। अल्लाहुम्मा आति नफ्सी तकवाहा, अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुकल हुदा वत्तुका वल अफाफ। और वो जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते मगर अपनी बीवियों पर या अपनी लॉन्ड्रियों पर उन्हें कोई मलामत नहीं, फिर जो उसके अलावा कोई रास्ता ढूंढते हैं तो वही हद से गुजरने वाले हैं, और वो जो अपनी अमानतों पर अपने अहद का लिहाज रखने वाले, और वो जो अपनी गवाहियों पर कायम रहने वाले हैं, और वो जो अपनी नमाज की हिफाजत करते हैं, यही लोग जन्नत में इज्जत दिए जाने वाले हैं। अल्लाह ताला तो हमें भी इन लोगों में शामिल कर दे। आगे चलते इंशाल्लाह सूरह नूह, ये सूरत का नाम नूह अलैहिस्सलाम पर रखा गया। नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के पहले नबी जो सबसे ज्यादा अरसा तक तबलीग करते रहे, कौम ने बड़ी शिद्दत से मुखालफत की, फिर उसी कौम पर सबसे पहले दुनिया में अजाब नाजिल हुआ। अल्लाह नूह अलैहिस्सलाम दावत देते हुए कहते, इन्ना अरसलना नूहन इला कौमिही अन अंदर कौमक मिन कब्ल अन यातियहुम अज़ाबुन अलीम। बेशक हमने नूह को उसकी कौम की तरफ भेजा कि अपनी कौम को डरा इससे पहले कि इन पर एक दर्दनाक अजाब आ जाए। उसने कहा, ए मेरी कौम, बिलाशुबा मैं तुम्हें खुल्लम खुल्ला डराने वाला हूँ कि अल्लाह की इबादत करो और उससे डरो, और मेरा कहना मानो, वो तुम्हें तुम्हारे गुनाह माफ कर देगा और एक मुकर्रा वक्त तुम्हें मोहलत देगा। यकीनन अल्लाह का जो मुकर्रा करदा वक्त है जब आ जाएगा तो मौखर नहीं किया जाता, काश कि तुम जानते होते। लेकिन आप देखिए जवाब में कौम की हालत क्या थी। क़ाला नूह रब्बी इन्नहुम असौनी वत्तबअ मन लम यज़िदहु मालुहु वबलदुहु इल्ला खसारा। नूह ने कहा, ए मेरे रब, मुझे उन्होंने मेरी बात नहीं मानी और उसके पीछे चल पड़े जिसके माल और औलाद ने खसारे के सिवा उसको किसी चीज में ज्यादा नहीं किया, और उन्होंने खुफिया तदबीर की, बहुत बड़ी खुफिया तदबीर, और उन्होंने कहा, तुम हरगिज अपने माबूदों को ना छोड़ना और ना ही कभी बुत को छोड़ना, ना सुबह को, ना याकूस को, और ना याऊक को, और ना नसर को। और बिलाशुबा उन्होंने बहुत से लोगों को गुमराह कर दिया, और तू उन जालिमों को गुमराही के सिवा किसी चीज में ना बढ़ा। अल्लाह अकबर। तब नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुजूर शिकवा कर
مرتبة أرزقي. قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. उसने कहा ए मेरे रब, बिना शुबा मैंने अपने कौम को रात और दिन बुलाया तो मेरे बुलाने में दूर भागने के सिवा उनको किसी चीज में ज्यादा नहीं किया. आज भी देखिए कितने लोगों को जब आप दिन की तरह बुलाते हैं वो और दिन से भागते हैं ना. इंसान की जब फितरत मसक हो जाती है ना तो आप उनको बुलाते रहे तो वो उससे बहुत ज्यादा कतराते. अल्लाह ना करे हमने से किसी का रवैया ऐसा हो. और बेशक मैंने जब भी उन्हें दावत दी ताकि तू उन्हें माफ कर दे, उन्होंने अपनी उंगलियां अपने कानों में डाल ली और अपने कपड़े ओढ़ लिए और उड़ गए. और तकब्बुर किया, बड़ा तकब्बुर करना. फिर बेशक मैंने उन्हें बुलंद आवाज से दावत दी, फिर बेशक मैंने उन्हें खुल्लम खुल्ला दावत दी और मैंने उन्हें छुपा कर हर हाल में दावत दी. असल बात है जब कौमों को जब पैगम्बर दावत देते हैं और जब वो नहीं मानती तो फिर अजाब आता है ना. फिर अल्लाह ताला ने इस कौम पर पानी का अजाब भेजा और ईमान लाने वालों को एक कश्ती के जरिए बचा लिया और बाकी सारे लोगों को फना के घाट उतार दिया. इस सूरत में दो नई चीजें और बयान की, एक है इस्तिग़फ़ार के फ़ज़ाइल और दूसरा दुनिया में बुत परस्ती की तारीख. इस्तिग़फ़ार की फजीलत के हवाले से अल्लाह ताला ने बता दिया فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا. تو میں نے کہا اپنے رب سے معافی مانگ لو, یقیناً وہ ہمیشہ سے بہت معاف کرنے والا ہے. وہ تم پر بہت برستی ہوئی بارش اتارے گا اور وہ مالوں اور بیٹوں کے ساتھ تمہاری مدد کرے گا اور تمہیں باغات عطا کرے گا اور تمہارے لیے نہریں جاری کرے گا. تمہیں کیا ہے کہ تم اللہ کی عظمت سے نہیں ڈرتے. اللہ اکبر, کیسے استغفار کا فائدہ بتا دیا. ہر طرح کی پریشانی, بیماری, دکھی, غم سب کے لیے جو ایک نسخہ ہے وہ کیا ہے؟ استغفار کا. آپ دیکھیے کہ علماء کرام کہتے ہیں کہ جو شخص ہر نماز کے بعد کم از کم 100 بار استغفار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے یہ تمام انعامات ضرور دے دے گا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو خوب خوب استغفار کرنے والا بنا دے. اللہم آمین. اب آگے دیکھتے ہیں سورہ الجن. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ جہاں جن لوگ جمع ہوتے آپ وہاں تشریف لے جاتے اور انہیں اللہ کا کلام سناتے اور دعوت توحید دیتے. عرب میں یاد رکھے 4 بڑے میلے لگتے تھے جو دراصل تجارتی نمائشیں تھیں. ان میں سب سے بڑا میلہ طائف میں لگتا تھا جو کہ سوق اوقاص کہا جاتا ہے. ایک سال آپ وہاں سے واپس تشریف لا رہے تھے کہ راستے میں ایک جگہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ نماز فجر ادا کرنے لگے کہ جنوں کی ایک جماعت کا وہاں سے گزر ہوا. انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پڑھتے سنا اور ایمان لے آئے. قرآن نے اس کا تذکرہ ان الفاظ میں کیا قل اوہی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا. کہتے ہیں کہ میری طرف وحی کی گئی ہے کہ جنوں کی ایک جماعت نے کان لگا کر سنا تو انہوں نے کہا کہ بلا شبہ ہم نے ایک عجیب قرآن سنا ہے. جب آپ کان لگا کر سنیں گے تو یہ آپ کے دل کی بہار بنے گا اور اگر نہیں لگایا تو پھر آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ قرآن کیسے پر اثر کرے جو سیدھی راہ کی طرف لے جاتا ہے. نہیں مل سکتے سیدھی رات جب تک بات کو غور سے نہ سنیں. تو ہم اس پر ایمان لے آئے اور ہم اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے. اور یہ کہ یہ بات ہے کہ ہمارے رب کی شان بہت بلند ہے. اس نے نہ کوئی بیوی بنائی اور نہ کوئی اولاد. اس صورت میں کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اصل جو حیثیت ہے خود اللہ کے نبی کی زبان بیان کر دیا گیا ہے. قل انما ادعو ربی ولا اشرک به احدا قل انی لا املک لکم ضرا ولا رشدا. کہہ دے میں تو صرف اپنے رب کو پکارتا ہوں, میں تو اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا. کہتے بلا شبہ میں تمہارے لیے نہ کوئی نقصان پہنچانے کا اختیار رکھتا ہوں نہ کسی بھلائی کا. کہتے یقیناً میں مجھے اللہ سے کوئی بھی پناہ نہیں دے گا اور میں اس کے سوا کوئی کبھی پناہ کی کوئی جگہ نہیں پاؤں گا مگر میں تو صرف اللہ کے احکام کو پہنچانے اور اس کے پیغامات کا اختیار رکھتا ہوں. اور جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا تو یقیناً اس کے لیے جہنم کے آگے ہمیشہ اس میں رہنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچا لے. پھر آگے سے کیا ہوا؟ ویسے تو اس سورت نے جنوں کے حوالے سے بڑی تفصیل ہے لیکن ایک زبردست انکشاف بھی کیا. اور وہ کہاں کیا وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. انسانوں میں سے کچھ لوگ جنوں میں سے بعض لوگوں کی پناہ پکڑتے ہیں تو انہوں نے ان جنوں کو سرکشی میں زیادہ کر دیا. اللہ اکبر. اب دیکھیے کہ یعنی جن ہم سے زیادہ طاقتور نہیں ہے. آپ دیکھیے جیسے کہ سمجھایا جاتا ہے نا, کہا جاتا ہے کہ بھائی جنوں سے اکثر لوگ ڈرتے ہیں نا. آپ دیکھیے ہم میں سے کوئی جیسے جن کو تو
دیکھا نہیں جا سکتا نا, وہ آگ سے پیدا کیے گئے. تو اندیکھی چیز سے ہم خود سے خوف محسوس کرتے ہیں نا, اس وجہ سے جن بڑے جسے کہا اپنے آپ کو اسمارٹ سمجھتے ہیں کہ انسان تو ہم سے ڈرتا ہے اور انسان ہم سے ڈرتے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ ہم بڑی چیز ہیں. یاد رکھیے, اگر انسان کے اندر روحانی طور پر اس کا ایمان مضبوط ہوتا ہے نا, تو جن اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. اصل بات ہے کہ میں اور آپ اپنی اندر کی روحانی کیفیت کو اسٹرانگ کریں. آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ جب وہ ڈرنے لگے اور جا کے ان کی پناہ لینے لگے تو وہ تو اور زیادہ دلیر ہو گئے, کہ جن بڑے بڑی چیز اپنے آپ کو سمجھنے لگے. لیکن اگر میں اور آپ روحانی طور پر اسٹرانگ ہوں گے نا, تو ہر طرح کے جن کا مقابلہ کر سکتے ہیں, وہ میرا اور آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ واقعی جب یہ کلام پڑھتے ہیں تو سمجھ آتا ہے کہ اللہ نے اصل پاور کس کو دی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا اور ہمیں ہمارے لیے ان تمام چیزوں کو بنایا, لیکن ہم انہیں سے ڈرنے لگے, انہیں کی پوجا کرنے لگے اور انہیں کے دم بھرنے لگے اور انہیں میں اتنا کھو گئے کہ اللہ کی ذات تو پیچھے چلی گئی. اب آگے سورہ المزمل نبوت کے ابتدائی زمانے میں نازل ہوئی. اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کا بار عظیم اٹھانے اور اس کی ذمہ داریاں ادا کرنے کی قوت پیدا کرنے کے لیے ایک نسخہ دیا جا رہا ہے, اور وہ کیا ہے؟ یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. ایک کپڑا لے, ایک کپڑے میں لپیٹنے والے رات کو قیام کر, مگر تھوڑا آدھی رات قیام کر یا اس سے تھوڑا سا کم یا زیادہ کر لے, اور قرآن کو خوب ٹھہر ٹھہر کر پڑھ, یقیناً ہم ضرور تجھے تجھ پر ایک بھاری کلام نازل کریں گے. بلا شبہ رات کو اٹھنا نفس کو کچلنے میں زیادہ سخت اور بات کرنے میں زیادہ درست والا ہے. یعنی تہجد کی نماز نفس پر قابو پانے اور بات کرنے کے فن اور اس میں تاثیر پیدا کرنے میں کمال اثر رکھتی ہے. آپ کر کے دیکھیے, آپ نے اگر تہجد کی نماز پڑھنا شروع کی نا, آپ دیکھے گا اللہ تعالیٰ آپ کو وہ ماشاءاللہ تاثیر دے گا, کیونکہ وہ آپ وہ بات, یعنی وہ جو وقت ہوتا ہے نا تنہائی کا, اس وقت اللہ سے جو بات ہوتی ہے تو آپ کی بات میں بھی تاثیر ہوتی ہے. پھر آپ کا نفس جو اتنا دنیا کی چیزوں کے لیے ٹیمپٹیڈ ہوتا ہے, وہ بھی اس کو بھی قابو میں کیا جاتا ہے. آپ دیکھیے, پہلے مسلمانوں کو آدھی رات کے قریب قریب تہجد پڑھنے کا حکم دیا گیا تھا, اور پھر عام لوگوں کو ان لوگوں کا خیال رکھتے ہوئے فرمایا يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه. کیا کہا؟ اللہ جانتا ہے کہ تم ہرگز اس کی طاقت نہیں رکھو گے, تو سو اس نے تم پر مہربانی فرمائی, تو کیا کرو, تو قرآن میں سے جو میسر ہو پڑھو, اسے معلوم ہے کہ تم میں سے کچھ بیمار ہوں گے. اللہ ہم سے کتنا پیار کرتا ہے, اس کو پتا ہے کہ کتنے کچھ لوگ بیمار ہیں, کچھ دوسرے زمین میں سفر کریں گے, اللہ کا فضل تلاش کریں گے, اور کچھ دوسرے اللہ کی راہ میں لڑیں گے. بس قرآن میں جو میسر ہو پڑھو. اصل بات ہے کہ جب پڑھیں ترتیل کے ساتھ پڑھیں. تو اصل بات ہے کہ جو رات کا اٹھنا ہے نا, یہ ایک آگے تین کے لیے بڑا مؤثر ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایسا کرنے والا بنا دے, تہجد میں اللہ کے آگے جھکنے والا بنا دے. اب سورہ المدثر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمر کے تقریباً 40 سال, رمضان کی تقریباً کہتے ہیں 21 رات کو غار حرا میں پہلی وحی نازل ہوئی تھی, جس میں سورہ اللہ کی پہلی 5 آیات نازل ہوئی تھی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس ملاقات سے بہت پریشان ہوئے, لہٰذا کچھ وقت کے لیے وحی روک دی گئی تھی. پھر جب دوبارہ وحی کا آغاز ہوا تو سورہ المدثر کی پہلی 7 آیتیں نازل ہوئیں, اور اس میں بعض ابتدائی مگر خاص احکامات ہم سب کو بتا دیے. اور وہ کیا؟ یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجس فاحجر ولا تمنن تستکثر ولربک فاصبر. اے کمبل میں لپیٹنے والے, اٹھ کھڑا ہو, بس ڈر اور اپنے رب ہی کی پس بڑائی بیان کر, اور اپنے کپڑے پاک رکھ, اپنے کپڑے پس پاک رکھ, اور پلیدگی یعنی گندگی کو جسے کہا جائے چھوڑ دے, اور اس نیت سے احسان نہ کر کے زیادہ حاصل کرے, اور اپنے رب ہی کے لیے پس صبر کر. اب دیکھیے, ان آیات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دینے کا حکم دیا گیا. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ کرنا شروع کی تو مکہ میں ایک طرح سے کھجلی مجھے سے ہوتا نا, ایک طرح سے بےچینی پھیل گئی, مخالفت کا ایک طوفان اٹھ کھڑا ہوا. چند مہینے گزرے تھے کہ حج کا موسم آ گیا. قریش کو بڑی فکر لاحق ہوئی کہ پورے عرب سے حجاج کے قافلے آئیں گے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کوشش کریں گے کہ ان تک اپنا پیغام پہنچائیں, ان کی پرتا
متاثر کلام کے ذریعے ان کی دعوت عرب کے کونے کونے پہنچ جائے گی, پھر معلوم نہیں کون کون اس سے متاثر ہوگا, پھر اس کا نتیجہ بڑا بھیانک ہوگا. لہٰذا قریش نے حجاج کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے دور رکھنے کے لیے, پلاننگ کے لیے ایک کانفرنس بلائی. طے یہ پایا کہ حجاج کو اللہ کے نبی سے دور رکھنے کے لیے ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جائے گا, مگر سوال یہ تھا کہ لوگوں کو آپ کے متعلق کیا کہا جائے, اگر الگ الگ باتیں کریں گے تو الٹا اثر ہو جائے گا. لہٰذا ہمیں ایک ہی بات کرنی چاہیے, ایک نے کہا ہم کہیں گے یہ شخص کاہن ہے. ولید بن مغیرہ جو کہ مشہور صحابی خالد بن ولید کا والد تھا, مکہ کا بڑا جسے کہا جائے بڑا سردار تھا, کہنے لگا محمد میں کاہنوں والی میں کوئی بات نظر نہیں آتی, اس کو کاہن نہیں کہا جا سکتا. دوسرے نے کہا ہم کہیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ مجنو ہے. ولید کہنے لگا اس میں مجنو والی بھی کوئی بات نہیں ہے محمد کے بارے میں, ہماری یہ بات کوئی کون مانے گا, کوئی نہیں مانے گا. تیسرے شخص نے کہا ہم کہیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم شاعر ہے. ولید کہنے لگا ہم شاعری کی ساری قسمیں جانتے ہیں, قرآن پر شاعر کا بھی اختلاف نہیں ہوتا. کسی نے کہا کہ ہم کہیں گے محمد جادوگر ہے. ولید کہنے لگا وہ جادوگر بھی نہیں, ہم جادوگروں کو بھی جانتے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں ایسی کوئی بات نہیں اور نہ لوگ یہ بات مانیں گے. لوگوں نے کہا ابو ولید آپ ہی بتاؤ ہمیں کیا کہنا چاہیے. جسے لوگ مان لیں, اس نے کہا مجھے کچھ سوچ لینے دو. پھر سوچ کر بولا یہی بات زیادہ مناسب لگتی ہے کہ کہا جائے کہ یہ جادوگر ہے, یعنی ایسا کلام پیش کرتا ہے کہ جو آدمی بھی اس کے سحر میں آتا ہے وہ اس کے وہ کیا کرتا ہے, اس کے ماں باپ بھائی بیوی بچوں اور خاندان سے اس کو دور کر دیتا ہے. اور اس بات کو سب نے قبول کر لیا. ہو جا جائے تو قریش نے ایک ایک فرد تک آپ کا نام پہنچا دیا. اس پر اللہ تعالیٰ نے ولید بن مغیرہ کے متعلق فرمایا کیا, ذرنی ومن خلقت وحیدا وجعلت له مالا ممدودا وبنین شہودا ومہدت له تمہیدا. چھوڑ مجھے اور اس شخص کو جسے میں نے اکیلا پیدا کیا اور میں نے اسے لمبا چوڑا مال عطا کیا اور حاضر رہنے والے بیٹے عطا کیے اور میں نے اس کے لیے سامان یعنی دنیا کا سامان تیار کیا, ہر طرح تیار کرنا, پھر وہ تمہ رکھتا ہے کہ میں اسے اور زیادہ دوں. ہرگز نہیں, یقیناً وہ ہماری آیات کا سخت مخالف رہا, ان قریب میں اسے ایک دشوار گھاٹی چڑھنے کی تکلیف دوں گا. بے شک اس نے غور و فکر کیا اور بات بنائی, پس وہ مارا جائے اس نے کیسی بات بنائی, پھر مارا جائے اس نے کیسی بات بنائی, پھر اس نے غور کیا, پھر اس نے تیوری چڑھائی اور برا منہ بنایا, پھر اس نے پیٹ پھیری اور تکبر کیا, پھر اس نے کہا یہ جادو کے سوا کچھ نہیں جو نقل کیا جاتا ہے, یہ انسان کے قول کے سوا کچھ نہیں, میں اسے جلد ہی سفر جہنم میں داخل کروں گا. اور تجھے کیا, تجھے کس چیز نے معلوم کروایا کہ سفر جہنم کیا ہے؟ وما ادراک ما سفر لا تبقی ولا تذر لواحة للبشر. کیا ہے سفر؟ نہ وہ باقی رکھ جہنم ہے, جہنم کیا ہے؟ نہ وہ باقی رکھتی ہے اور نہ چھوڑتی ہے. آج ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہ ہم نے مختلف اعمال اور سنتوں کے کیسے کیسے نام رکھے ہوئے نا, اور کیسے کس عمل کو کس انداز سے لوگ مذاق اور مذاق کا نشانہ بناتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے ہمیں ڈرنا چاہیے, جیسے اللہ کے نبی کے بارے میں اس قرآن کے بارے میں کیا کیا کہہ رہے تھے, ہمیں بھی ڈرنا چاہیے. آج کیسے کیسے لوگوں نے عمل جسے کاجہ بنا لیا اور کس کس انداز سے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں دین کے نام پر, دین کا مذاق. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچا لے, جو بھی ہم میں سے اللہ کی کا اللہ تعالیٰ کی جو شریعت کے آگے بڑا بنے گا, اس کا مذاق اڑائے گا, اس کے بارے میں ایسے الفاظ کہے گا, پھر اس کا ٹھکانہ سقر ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچا لے. اب آگے سے سورہ القیامہ اس کا ذکر کر دیا اور بتا دیا اس سورت کا نام قیامت کے نام پر. اس میں منکرین قیامت کے ایک ایک جسے کہا جائے جو بھی شبہات ہے اس کے اعتراض کا جواب دیا گیا, اور یہ بھی بتایا گیا کہ جو لوگ آخرت کا انکار کرتے ہیں اس کی یہ نہیں ہے کہ وہ عقل اور علم کی بنیاد پر اسے ناممکن سمجھتے, بلکہ اس کی اصل بات یہ ہے کہ ان کی خواہشات نفس اسے ماننا نہیں چاہتی. علم تو ان کے پاس بھی ہے, عقل تو ہے, لیکن خواہش نفس کی جو پیروی ہے نا وہ ان کو ماننے نہیں دیتی کہ وہ دن آئے گا. لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ ایحسب الانسان ان نجمع عظامہ بلا قادرین علی ان نسوی بنانہ بل یرید الانسان لیفجر امامہ. نہیں میں قیامت کے دن کی قسم کھاتا ہوں اور نہیں میں بہت ملامت کرنے والے نفس کی قسم کھاتا ہوں. کیا انسان گمان کرتا ہے کہ ہم کبھی اس کی ہڈیاں اکٹھا نہیں کریں گے؟ کیوں نہیں, ہم انہیں اکٹھا کریں گے اس حال میں کہ ہم قادر ہیں کہ اس کی انگلیوں کے پور درست کر کے بنا دیں, بلکہ انسان چاہتا ہے کہ اپنے آگے آنے والے دنوں میں نافرمانی کرتا رہے.
تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں احسب الانسان ان یترک سدا الم یکن نطفۃ من منی یمنا ثم کان علقۃ فخلق فسوا. کیا انسان گمان کرتا ہے کہ اسے بغیر پوچھے ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ وہ اگر نافرمانی کرنا چاہتا ہے تو کرتا رہے گا, نہیں اس کو ایسے نہیں چھوڑ دیا جائے گا. کیا وہ منی کا ایک قطرہ نہیں تھا جو گرایا جاتا تھا, پھر وہ جمع ہوا خون بنا, پھر اس نے پیدا کیا, پھر درست بنایا, پھر اس نے اسے دو قسمیں بنائی نر اور مادہ. کیا وہ اس بات پر قادر نہیں ہے کہ مردوں کو زندہ کرے؟ بھلا کیوں نہیں؟ اللہ تعالیٰ قادر ہے کہ اب اللہ تعالیٰ مردوں کو زندہ کرے. اسی لیے دیکھیں اللہ تعالیٰ نے پورا قیامت کا منظر اس میں پیش کر دیا اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیا کچھ یہ اس دن کیسے رونق والے ہوں گے, اپنی رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے نا. وجوہ یوم اذن نادرا الی ربها ناظرا وجوہ یوم اذن باسرا تظن ان یفعل بها فاقرا. اصل بات ہے کہ جب موت آتی ہے نا تو کیا فیلنگ ہوتی ہے. کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق. اللہ اکبر. کیسے جان ہنسلی تک پہنچتی ہے نا, اس وقت انسان کہتا ہے کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا. پھر جو مرنے والا ہوتا ہے اس کو احساس ہو جاتا ہے کہ یہ اب جدائی کا وقت ہے, اور پنڈلی پنڈلی سے مل جاتی ہے اور اپنے رب کی طرف پھر روانگی ہے. اور وجہ کیا ہے کہ انسان جب نماز نہیں پڑھتا, صدقہ نہیں کرتا, دنیا کو جھٹلاتا ہے, ٹرن اوے کرتا ہے گھر والوں کے ساتھ, بس الا ثم ذهب الى اهله يتمتع, خوش ہوتا رہتا ہے, تو ایسے لوگ پھر آخرت میں برباد ہونے والے. اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے چہروں کو, کل جو بات ہے نا اصل مطلب چہروں کو جیسے کہا جائے کیسے کر دے, نادر خوش خرم خوش و خرم اللہ کی طرف دیکھنے والے. اور یہ وہی کرے گا جو واقعی آخرت سے محبت کرتا ہے. اللہ تعالیٰ تو شکوہ کرتے ہیں کلا بل تحبون العاجلا وتذرون الآخرة, تم تو محبت کرتے ہو جلدی ملنے والی اس دنیا سے, وتذرون الآخرة اور آخرت کو بھول جاتے ہو. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی آخرت کو یاد کر کے اس دن جس دن کوئی جھاڑ بو کوئی کسی طرح کی کوئی مدد کام نہیں آئے گی. کیوں؟ کیونکہ جب موت آئے گی تو پھر کوئی چیز انسان کو نہیں بتا سکے گی. اب دیکھیں کہ یعنی سب سے پہلے پاؤں کی طرف سے جان نکلنا شروع ہوتی ہے, اور جب پنڈلیوں سے جان نکل چکی ہوتی ہے تو انسان یہ مطلب اس میں یہ طاقت نہیں رہتی کہ وہ ایک پنڈلی کو دوسری طرف اٹھا کر الگ کر سکے. اور جب یہ کیفیت طاری ہو جائے تو سمجھ لو کہ یہ آخری سفر ہے, آخرت کا سفر شروع ہو گیا اور میت کا اپنے پروردگار سے ملاقات کا وقت آ گیا. بس یہی وقت ہے جس کے لیے کافر بار بار پوچھتے ہیں اور اس کی جلدی کا تقاضا کرتے ہیں. جس شخص کو موت آ گئی تو یاد رکھیے اس کی قیامت اسی وقت اس پر ظاہر ہو جاتی ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے اور آپ اس دن کی تیاری کا موقع دے دے. اللہم آمین. اب آگے سے سورہ الدہر, اس سورت کا جو موضوع ہے وہ شکر اور ناشکری کا رویہ اور اس کا انجام, یعنی شکر کرنے والوں کا انجام کیا ہوگا اور ناشکری کی راہ پر چلنے والے کس انجام سے دوچار ہوں گے. هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. کیا انسان پر زمانے میں کوئی ایسا وقت گزرا ہے کہ وہ کوئی ایسی چیز نہیں تھا جس کا کہیں ذکر ہوا ہو؟ بلا شبہ ہم نے انسان کو ایک ملے جلے قطرے سے پیدا کیا, ہم اسے آزماتے ہیں, سو ہم نے اسے خوب سننے والا خوب دیکھنے والا بنایا. سب چیزیں آزمائش کے لیے ملی ہیں. ان سے جو آپ اللہ تعالیٰ نے سننے کے آلے دیے دیکھنے کے آلے دیے ان کو صحیح استعمال کیجیے. بلا شبہ ہم نے اسے راستہ دکھا دیا, خواہ وہ شکر کرنے والا ہو خواہ نہ شکرا ہو. یقیناً ہم نے کافروں کے لیے زنجیریں اور توک اور بھڑکتی ہوئی آگ تیار کی ہے, بلا شبہ نیک لوگ ایسے جام سے پئیں گے جس میں کافور ملا ہوا ہوگا. اب آگے سے شکر گزاری محض زبان سے اعلان کرنے کا نام نہیں ہے کہ میں شکر گزار ہوں یا محض یہ کہہ دینا کہ شکر الحمدللہ, بلکہ شکر جو ہے وہ اعمال سے ظاہر ہونا چاہیے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اعمال کا تذکرہ کیا کہ جن سے شکر گزاری کا مجھے اور آپ کو علم ہوتا ہے. یہ فون بن نظری وَيَقَافُونَ يَوْمًا كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا, جو اپنی نظر پوری کرتے ہیں اور اس دن سے ڈرتے ہیں کہ جس کی مصیبت بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہے, اور وہ کھانا کھلاتے ہیں اس کی محبت پر مسکین اور یتیم اور قیدی کو, اور کہتے ہیں ہم تو صرف اللہ کے چہرے کی خاطر تمہیں کھلاتے ہیں, ہر کام اللہ کے چہرے کے لیے. یہ تو ہے نا, انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا. ہم تو صرف تمہیں اللہ کے چہرے کی خاطر کھلاتے ہیں, نہ تم سے کوئی بدلہ چاہتے اور نہ شکریہ. یقیناً ہم اپنے
رب سے اس دن سے ڈرتے جو بہت منہ بنانے والا سخت بھی چڑھانے والا ہوگا, بس اللہ نے انہیں اس دن کی مصیبت سے بچا لیا. اللہ تعالیٰ تو ہمیں ہر طرح کی مصیبت سے بچا لے, دنیا کی بھی, قبر کی بھی, آخرت کی بھی, اور جسے کہا جائے قبر سے اٹھنے کی بھی, قیامت کے دن کی بھی, اور انہیں انوکھی تازگی اور خوشی عطا کی جائے گی. نترتا و سرورا کس کو ملے گی جو واقعی اللہ کی نعمتوں کو پانے کے بعد اس کا شکر ادا کریں اور اپنے اعمال کے ذریعے سے کریں, نہ کہ صرف شکر الحمدللہ کہہ کے اور عمل میں کوئی چیز نہ ڈال کے. اور اصل بات کیا ہے, یہ قرآن ایک تذکرہ ہے. فمن شاء, کہا جاتا ہے ان ھذہ تذکرہ, فمن شاء اتخذ الى ربہ سبیلا وما تشاءون الا ان یشاء اللہ ان اللہ کان علیما حکیما یدخل من یشاء فی رحمتہ والظالمین اعد لہم عذابا الیما. یہ قرآن تو ایک نصیحت ہے نا, تو ہم میں سے جو چاہتا ہے اس کا راستہ اختیار کرنا چاہتا ہے کر لے, اور اصل بات ہے کہ ہمارے چاہنے سے کیا ہوتا ہے, مگر یہ کہ اللہ چاہے, اللہ تعالیٰ تو ہم سب کے لیے اس قرآن سے نصیحت لینا آسان کر دے, اس کے مطابق عمل آسان کر دے. اللہ ہمیں اس قرآن کی حکمتیں ہمیں سمجھ آنے لگے, اللہ تو ہمیں علم میں اضافہ کر دے, ہمارے علم میں اضافہ کر دے, حکمت دے دے. اور وہی بات ہے, اللہ جس کو چاہے گا اپنی رحمت سے جنت میں داخل کرے گا, وہ ظالموں کے لیے تو بہت زیادہ پینفل عذاب ہے. اللہ تو اپنی رحمت سے ہم سب کو اپنی رحمت جنت میں داخل کر دے. اللہم آمین. اور باقی سے سورہ المرسلات کو بتایا جا رہا ہے کہ اس کا جو موضوع ہے وہ آخرت کا اس بات اور انکار کرنے والوں کو تنبیہ کی گئی ہے. اہل مکہ کہتے تھے نا کہ تم سچے نبی ہو تو قیامت پر پکڑ کے دکھاؤ. اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وَإِذَا النُّجُومُ طُمِسَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ نُصِفَتْ وَإِذَا الرُّسُلُ أُقِّتَتْ لِأَيِّ يَوْمٍ أُجِّلَتْ لِيَوْمِ الْفَصْلِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الْفَصْلِ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ. پس ستارے جس دن کیا ہوگا, ستارے مٹا دیے جائیں گے, اور جب آسمان کھولا جائے گا, جب پہاڑ اڑا دیے جائیں گے, امیجنیشن میں لائیے, اور جب وہ وقت آ جائے گا جو رسولوں کے ساتھ مقرر کیا گیا, قیامت کی سب چیزیں کس دن کے لیے موقع کی گئی ہیں, فیصلے کے دن کے لیے. تجھے کیا معلوم کہ فیصلے کا دن کیا ہے؟ اس دن کو جھٹلانے والوں کے لیے بڑی ہلاکت ہے. یعنی قیامت کا مطلب اس کائنات کی تباہی ہے. تو اتنی بڑی کائنات کا خاتمہ کوئی دیوانے اور پاگل کے مطالبے پر تو ختم نہیں کی جا سکتی. اس صورت میں بار بار وَيْنُ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ, اس دن جھٹلانے والوں کے لیے بڑی ہلاکت ہے. اسی لیے بار بار یقین دلایا کہ وہ دن آئے گا, کسی کے کہنے سے قیامت نہیں آئے گی, کسی کے مطالبے پر قیامت کو نہیں لایا جائے گا. اصل بات ہے قیامت اپنے وقت پر آئے گی, جس کو وہ لوگ جھٹلا رہے ہیں نا, بار بار کہتے ہیں وَيْلُ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ. اللہ تعالیٰ بار بار کہتے ہیں جھٹلانے والوں کے لیے ہلاکت ہے. اور پھر آخر میں جسے کہا جائے, اسی صورت کے آخر میں بتا دیا متقین کے حوالے سے, کہ جو جسے کہا جائے اس ہلاکت سے اپنے آپ کو بچا لیں گے, اس دن کی تیاری کریں گے, تو ان کو کیا کچھ ملے گا. اسی لیے بتایا, اِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي ظِلَالٍ وَعُيُونٍ وَفَوَاكِهَا مِمَّا يَشْتَهُونَ كُلُوا وَاشْرَبُوا هَنِيئًا بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. بتا دیا کیا کہ بے شک کیا ہوں گے نیک لوگ, متقی لوگ, کس میں ہوں گے؟ سایوں میں ہوں گے, اور بہتے چشموں میں ہوں گے, اور ان میووں میں جن کی وہ خواہش کریں گے. اے جنتیوں, کھاؤ پیو مزے سے اپنے کیے ہوئے اعمال کے بدلے, یقیناً ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح جزا دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیکی کرنے والا بنا دے. اور اس جیسے کہا جو بار بار ریپیٹڈلی قیامت کے مناظر, کفار مکہ کا جو جیسے کہا جھٹلانا, آپ دیکھیے بار بار آیت ریپیٹ ہو رہی ہے, ویل یومئذ للمکذبین, اس دن سچا نہ جاننے والوں کے لیے ویل ہے, ہلاکت ہے, جہنم کی وادی ہے, افسوس ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچا لے, اور جو وعدے کیے ہیں متقین سے ان کو ہم سب بچا لانے والے بن جائے. یاد رکھیے جنت کی ہے تقوی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس رمضان میں تقوی دے دے. اور روزے کا مقصد بھی کیا ہے؟ لعلکم تتقون, تم متقی بن جاؤ, تم اللہ کے بندے بن جاؤ. اسی لیے شروع میں آپ کے لیے تقوی کے بارے میں بتایا نا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو تقوی دے دے. اللہم آمین.
اب دیکھیے کہ شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ نے تقویٰ کے لحاظ سے لوگوں کی چار اقسام بتائی ہیں. پہلی کیٹیگری کیا ہے کہ اہل تقویٰ و صبر والے وہ لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا اور یہ دنیا اور آخرت میں سعادت مند ہے, اللہم اجعلنا منہم. دوسری کیٹیگری کون ہے؟ وہ لوگ جن کے پاس تقوی کا زیور تو ہو سکتا ہے لیکن صبر نہیں ہے. جیسے میں آپ کو اگزامپل دیتی ہوں, کبھی کبھار جو لوگ ہوتے ہیں کبھی نماز پڑھتے ہیں اور کبھی جو بھی محرمات ہیں ان کو ترک بھی کرتے ہیں. اسی طرح دیکھیے کہ جیسے کبھی ان پر کوئی بھی مصائب آ جائے, کوئی پریشانی آ جائے, ان کے مال کے حساب سے, عزت کے حساب سے, آبرو کے حساب سے, صحت کے اعتبار سے, تو وہ کیا صبر کا دامن چھوڑ کر آو بکا کرنے لگتے ہیں, پریشان ہونے لگتے ہیں اور اللہ سے شکوے شکایت کرتے ہیں. یہ دوسری کیٹیگری ہے. تیسری, وہ جو متقی تو نہیں ہے لیکن کچھ نہ کچھ صبر ضرور کر لیتے ہیں, اور اس میں وہ فاسق و فاجر آ جاتے ہیں جو مصائب و علام پر صبر کرتے, جیسے چور ہیں, ڈاکو ہیں. اب دیکھیے نا, اسی طرح جو جیسے رشوت لیتے ہیں یا جو لوگ خیانت کرتے ہیں, جب ان کو پکڑا جاتا ہے, ان کی تفتیش کی جاتی ہے, تو کیسے صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں نا. اور ایسے لوگ بیسیکلی کیا ہیں, اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہوں, اس انداز سے محرمات کا ارتکاب کرتے ہوں, اور جسے کہا جائے لوگوں کی جانوں سے کھیلتے ہوں. اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی جسے کہا جائے ویسے تو صبر کرے جب پکڑا ہے, اور جسے کہا جائے تقوی نام کی چیز نہیں ہے, یعنی ان کا دامن تقوی سے خالی ہوتا ہے, اور جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی پکڑ آتی ہے تو بڑے صبر سے کھڑے رہتے ہیں. اللہ نہ کرے ہم میں سے کوئی ایسا. اور سب سے چوتھی کیٹیگری جو سب سے بدترین ہے, وہ بدترین قسم کے لوگ جن کے پاس نہ تو تقویٰ ہے اور نہ ہی جسے کہا جائے وہ آزمائش پر صبر کہتے ہیں. اور انہیں کے متعلق اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا, ان الانسان خلق ہلوعا اذا مسہ الشر جزوعا واذا مسہ الخیر منوعا. بلا شبہ انسان تھر دلا بنایا گیا ہے, جب اسے تکلیف پہنچتی ہے تو بہت گھبرا جانے والا ہے, اور جب اسے بھلائی ملتی ہے تو بہت روکنے والا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو پہلی کیٹیگری میں شامل کر دے, اللہم آمین. انشاءاللہ تھنگس ٹو ڈو کو دیکھیں گے اللہ تعالیٰ کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نشانیوں پر غور و فکر کرتے رہنا ہے. اپنے اخلاق کو مثالی بنانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنا ہے. کسی کے چغلی نہیں کرنی, اللہ کے چہرے کے دیدار کے لیے خوب سجدوں کی کثرت کرنی ہے, نام اعمال دائیں ہاتھ میں ملنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے اور اس کے لیے اعمال پر توجہ دینی ہے, غریبوں مسکینوں یتیموں اور قیدیوں پر اللہ کی خوشنودی کے لیے خرچ کرنا ہے, لوگوں کی باتوں میں آ کر غلط کام کر کے آخرت کا نقصان نہیں کرنا, اپنی نمازوں کی حفاظت کرنی اور اس کا شعوری اہتمام کرنا ہے, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنی ہے, اپنے عہدوں اور ایمانداری کا پاس رکھنا ہے, کثرت سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے توبہ استغفار کرنا ہے, ہر طرح کے شرک سے بچنے کی کوشش اور اللہ تعالیٰ سے اس کے لیے دعا کرنی ہے, اللہ تعالیٰ کے کلام کو غور سے ادب کے ساتھ سننا ہے کیونکہ یہی ہدایت کی طرف رہنمائی کرتی ہے. پھر یہ کہ جنات سے ڈرنا نہیں ہے اور اس کے لیے اپنے ایمان کو مضبوط کرنا ہے, تہجد کا اہتمام کرنا ہے اور اس کی عادت ڈالنی ہے, قرآن مجید کو ٹھہر ٹھہر کر تتیل کے ساتھ پڑھنا ہے, سستی کائلی اپنے اندر سے نکالنا ہے اور اچھے کاموں کے لیے محنت کرنی ہے, اپنے رب کی خوب کو بڑائی بیان کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ مہینہ دیا. جہنم سے بچنے کے لیے حقوق العباد اور حقوق اللہ دونوں کو ادا کرنا ہے, نیکی پر استقامت اختیار کرنے کی دعا کرنی ہے, اپنے اور اپنے ماحول کی صفائی کا خاص اہتمام کرنا ہے, خواہشات نفس کی پیروی کی وجہ سے آخرت سے غفلت نہیں برتنا, شکر صرف زبان سے نہیں کہنا کہ الحمدللہ, بلکہ شکر بالعمل کرنے کی عمل بل کرنے کی کوشش کرنی ہے, جو بھی نظر مانے ان کو پورا کرنا سوائے جو شریعت سے ٹکرائے. پھر یہ کہ اللہ کی محبت پانے کے لیے لوگوں کے ساتھ نیکی اور بھلائی والا سلوک کرنا ہے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد ان لا اله الا انت, نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. آپ سب اپنے لیے دعا کر لیجئے. مجھے امید ہے کہ آپ سب نے اپنے لیے دعا کر لی ہوگی. الحمدللہ ہمارے پاس آج 2 سے 3 منٹ ہیں, اگر آپ میں سے کوئی بھی اپنی شیئرنگ دینا چاہتا ہے تو ضرور دے دیں, انشاءاللہ تقریباً ہم 5 منٹ لے لیں گے شیئرنگ کے لیے. اگر آپ میں سے کوئی دینا چاہتا ہے تو پلیز اپنے ہینڈ ریز کیجیے اور اپنی شیئرنگ کو دے دیجیے. جی انشاءاللہ. سسٹر فہمیدہ آپ کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ جی
जी सिस्टर, मैं मेरी और मेरे हस्बैंड की घर में अक्सर ना ये तकरार हो जाती है कि मैं अपने बच्चों को अगर कहूँ कोई काम तो वो ना करें, तो ये कहते, मैं कहती हूँ आप कहें चलें आपकी मान लेंगे, तो वो कहते हैं अगर जबकि उन्हें पता है कि ये काम करना है तो अब मैं क्यों उन्हें बार बार कहूँ। तो मैं ना उन्हें अक्सर ये याद दिलाती हूँ जो आज अभी ये सूरत पढ़ी है ना, वही जो मुकज़्ज़िबीन, तो मैं उनको अक्सर ये कुरान पाक या याद दिलाती हूँ कि मैं कहती हूँ कि अल्लाह ताला ये एक ही दफा फरमा देते काफी हो जाता, कि फिर फावी रबान इस तरह, फिर वो वाकिम सलात जकात, तो ये हर चीज की बार बार कुरान पाक में तकरार है, इसलिए कि इंसान कमजोर पैदा हुआ है, भूल जाता है, उस पर शैतानी कुवतें हावी होती हैं। तो वो एक ही दफा आप हर रोज तर्जमे के साथ कुरान पाक पढ़ते हैं, उन्होंने कभी भी कोई ऐसा दिन नहीं हुआ कि बगैर तर्जमे के वो कुरान पाक पढ़े, तो इसलिए कि इंसान को जरूरत होती है जी बिल्कुल उसके ईमान की तजदीद की जाए, उसको डराया जाए, धमकाया जाए। तो फिर मुझे ये बात बहुत अच्छी लगती है कि भी बात चीजें हमें भी पता होता है, कई हदीस जो हैं हमें उनका पता होता है, लेकिन वो अच्छा लगता है कि दोबारा सुने, तो फिर हम दोबारा हमारा ईमान ताजा हो जाता है, हम होशियार हो जाते हैं अमल करने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये है हमें चाहिए कि अपने आस पास अपने बहन भाइयों को, अपने बच्चों को, अपने मिलने जुलने वालों की इस्लाह की खातर उनको ये चीजें जो है वो बार बार बताई जाए, ताकि हाँ क्योंकि बच जाए कोई अगर हमारी तरफ। जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छी बात आपने कही सिस्टर फहमीदा, कि वाकई इतनी ज्यादा किसी भी चीज की रिपीटेशन है तो इसके पीछे क्या है कि इंसान, जैसे अभी भी देखा ना आपने लास्ट में जो मैंने बात की, कि इंसान इतना ज्यादा जैसे कहा जाए जल्दबाज भी है, खुरदिला भी है, बहुत जल्दी ना उसके ऊपर हालात एक जैसे होता ना उसका मिजाज नहीं कि एक ही हालात में एकदम से रहे ना, तो इसीलिए देखिए कि मुख्तलिफ ईमान की जैसे मुख्तलिफ हालत होती है, इसी तरह आप देखिए कि जमाने के भी मुख्तलिफ मराहिल होते हैं ना, तो इस मुख्तलिफ सिचुएशन में भी आपने कैसे जुड़े रहना है, तो ये जो बार बार रिमाइंडर्स है ना, यानी किसी ना किसी तरह से अल्लाह ताला जिस तरह हमें कुरान मजीद में दे रहे हैं, तो हम भी लोगों के लिए इसी तरह से बार बार जैसे कहा जाए उनको किसी ना किसी अंदाज से रिमाइंडर देने वाले बने, तो पता नहीं कौन सा रिमाइंडर कब किस पर वर्क कर जाए और वो अल्लाह के एजेंट से हलाकत से बच जाए। आप में से कोई और शेयर करना चाहते हैं? वन मोर मैं शेयरिंग ले लेती हूँ। जी आप में से कोई और करना चाहते हैं? इंशाल्लाह जी आप लोग अनम्यूट कर सकते हैं अगर आपने किसी ने आज की शेयरिंग देनी है, नहीं तो कोई बात नहीं। हम इंशाल्लाह चले जाएंगे, मूव ऑन हो जाते हैं अपने इंशाल्लाह लेसन की तरफ, जो कि हमारा सहील बुखारी का है इंशाल्लाह, और आज हमारी हदीस नंबर 37 तक हम कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आज आगे से करेंगे। लेकिन इससे पहले आपको पता है कि कल हमारा खुलासा कुरान की तकमील है, मुराद देखे हमारा लास्ट जुज है, बहुत ज़्यादा इंशाल्लाह अल्लाह से उम्मीद करेंगे कि अल्लाह ताला वक्त में बरकत दे दे। लेकिन आपसे पहले ही माजरत कर लूँगी क्योंकि कल हो सकता है कि इंशाल्लाह दुआ में टाइम भी लग सकता है, क्योंकि हम इंसान हैं, ठीक है, आपका घंटा सवा घंटे तक का टाइम होता है, लेकिन अगर ऊपर जाए तो आप पहले ही मुझे माफ़ कर दीजिएगा, अल्लाह ताला हम सबको माफ़ करे। और प्लीज़ आप में से जो बहनें, बहुत सारी बहनें ऐसी होती हैं ना कि जो किसी भी मजबूरी के तहत क्लास नहीं ले पाती ना, वो माशाल्लाह कहीं और कर रही होती हैं या माशाल्लाह कहीं और से फ़ायदा उठा रही होती हैं ना, तो ऐसे मौके पर दुआ ऐसी चीज़ होती है जिसमें हर कोई चाहता है कि हम भी शरीक हो जाए ना, तो आप ऐसी बहनों को जिनको भी आप दावत दे सकते हैं बुला लीजिए इंशाल्लाह, अल्लाह ताला कब किसकी दुआ सुन ले हमें से किसी को नहीं पता ना, तो बात ये कि ऐसी मजलिस में दुआ कबूल भी होती है ना, तो अल्लाह ताला मुझे और आपको बेहतरीन अंदाज से बस इस पर अमल की तौफीक देते हैं। एनी इंशाल्लाह मूव ऑन हो जाएंगे अपने सहील बुखारी के लेसन की तरफ। हमारा आज जैसे कहा जाए हदीस नंबर 37 तक हमने कल कर ली थी ना, है ना, यहाँ तक कल कर ली थी, राइट, आप सबको याद है जी इंशाल्लाह। तो आगे से 38 से ऑनवर्ड करेंगे। आप में से कितनी बहनें हैं जो रेडी हैं पहले मुझे बताइए, आप में से कितनी बहनें हैं जो रेडी हैं? शाबाश, बस तीन, सिस्टर रुबीना कौशल का हैं, सिस्टर मुनीरा, सिस्टर वहीदा आशी,
ٹھیک ہے سب ریڈی ہیں چلے بارک اللہ فیک انشاءاللہ ایک دفعہ دل کی گہرائی سے درود پڑھیں گے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید انشاء